नाज़रीन कामिल अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं रोशनी टीवी। रोशनी टीवी खबरनामे में आपका खैर मकदम है। खबरनामे का आगाज करते हदीस से मुबारका से। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई शख्स ईमानदार न होगा जब तक इसके वालिद और इसकी औलाद और तमाम लोगों से ज़्यादा इसके दिल में मेरी मोहब्बत न हो जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 खसलतें ऐसी हैं कि जिसमें ये पैदा हो जाएं, इसने ईमान की मिठास को पा लिया। अव्वल ये कि अल्लाह और इसका रसूल इसके नज़दीक सबसे ज़्यादा महबूब बन जाएं। दूसरे ये कि वो किसी इंसान से महज अल्लाह की रज़ा के लिए मोहब्बत रखे। तीसरे ये कि वो कुफर में वापस लौटने को ऐसा बुरा जाने जैसा कि आग में डाले जाने को बुरा जानता है। सबसे पहले नजर डालते हैं आज के अहम सुर्खियों पर। रियासती वज़ीर प्रशांत रेड्डी ने हुसैन सागर की साहिल पर ज़ेर तामीर तेलंगाना शहीदान की यादगार अलामत का जायजा लेते हुए जदीद कलेक्ट्रेट पर मुबनी तामीरी कामों का मुआयना करके जिम्मेदार ओहदेदारान को तेजी के साथ मुकम्मल करने के लिए अहकामात जारी किए। चिन्नापुर में अरनख्या अर्बन पार्क के मुकम्मल होने पर अवाम को बेहतर तफरीह का माहौल फ्राहम होने का जिला कलेक्टर नारायण रेड्डी ने किया इंकिशाफ और दीगर मौज़ूदात का दौरा करके की शजरकारी। ईद उल अजहा के मद्देनजर शहर की ईदगाहें नमाज के लिए तैयार। कोविड के उसूल ज़वाबित के मद्देनजर की जाएगी नमाज़ अदा। सीनियर कॉर्पोरेटर में कुद्दूस बबलू खान, 46 अक़लियती सेल सदर इमरान शहजाद ने ईद उल अजहा के मद्देनजर नमाजी ईद की तैयारियों का लिया जायजा। ईद उल अजहा के मद्देनजर ईदगाहें कदीम व जदीद में जारी तैयारियों का आज निजामाबाद 46 अक़लियती सेल सदर इमरान शहजाद व सीनियर 46 कॉर्पोरेटर एम ए कुद्दूस व बबलू खान ने ईदगाह कमेटी के हमरा दौरा किया और तैयारियों का जायजा लिया। इस मौके पर ईदगाह कमेटी ने बताया कि इस बार कोरोना वबा के मद्देनजर ईदगाह में खुसूसी तैयारियां की जा रही हैं। कोरोना के उसूल व ज़वाबित के साथ इस ईद की नमाज का इनेकाद अमल में लाने के लिए वसी पैमाने पर तैयारियां की जा रही हैं। इस मौके पर 46 कायदीन ने ईदगाह कमेटी की खिदमात की सताइश की और अवाम से अपील की कि वो कोरोना उसूल व ज़वाबित पर अमल करते हुए नमाज ईद अदा करें। ईदगाह में जारी मुख्तलिफ तैयारियों का इन्होंने इस मौके पर जायजा लेते हुए म्यूनसिपालिटी की जानिब से जो खिदमात की जा रही हैं इसकी सताइश की। इस मौके पर ईदगाह जदीद व कदीम सदर अफजल खान, राहिल व दीगर मौजूद थे। अफजल साहब और हमारे TRS के टाउन प्रेसिडेंट इमरान शहजाद साहब, मेरे साथी कारपोरेटर बबलू खान साहब और ईदगाह कमेटी के अहदेदारान सब मिलकर आज ये जो काम चल रहा है ईदगाह कमेटी की तरफ से माशाल्लाह से बहुत अच्छा काम चल रहा है और हम सब मिलकर जो है सो इसको आज देखने के वास्ते आए थे। और इससे पहले भी जो है सो 2019 में ईद उल फितर और ईद उल ज़ुहा के लिए बल्दिया की तरफ से यानी कॉरपोरेशन की तरफ से 6 लाख का बिल मंजूर हुआ है और आगे भी इंशाल्लाह ये जो भी काम रहेगा इसका जितना भी बिल होगा बल्दिया इसको पे करेंगी। मैं इस ज़िम्मन में हमारे MLA साहब का, बिगाला गणेश गुप्ता साहब का और जो है सो हमारे MLC मैडम कविता मैडम साहिबा का और कमिश्नर बल्दिया और नीतू किरण जो है सो हमारे मेयर साहिबा का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं और जिन्होंने ये काम में दिलचस्पी लेते हुए ये काम को अच्छी तरीके से अच्छी ढंग से सराहा है। और मैं ईदगाह कमेटी का भी शुक्रिया अदा करता हूं जिनकी निगरानी में ये काम हो रहा है और बहुत अच्छा काम हो रहा है। रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाह मैं अल्लाह के फजल व करम से ईदगाह कमेटी जदीद व क़दीम की खिदमत में पिछले तकरीबन 8-9 साल से काम कर रहा हूँ। अल्लाह के फजल व करम से हमारे MLA साहब बिगाला गणेश गुप्ता साहब और उस वक्त हमारी MP मैडम कविता मैडम थे। पहली दफ़ा जब वो लोग जीते थे
तो इस ईदगाह ही कोई तशरीफ़ लाए थे वो लोग। मुक़द्दस मुक़ामात का जब दौरा करने वो लोग पहली बार निकले थे तो वो लोगों ने नई ईदगाह को चुना था और हमारी नई ईदगाह में जो 2 एकड़ ज़मीन नई एक्सटेंशन हुई थी, वो 2 एकड़ एक्सटेंशन के अंदर मुरम अंदाज़ी की ज़रूरत थी, जो बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था। अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने अपने इन्फ्लुएंस का इस्तेमाल करते हुए हमारे को मुरम अंदाज़ी की परमिशन दी थी। मुसलसिल 7 साल से हमारे ईदैन के टाइम पे और शब बरात के टाइम पे जो भी इंतज़ामात की ज़रूरत होती है हम लोग इंतज़ामात करते हैं। उसके ख़र्चे के ताल्लुक़ से MLA साहब और MLC मैडम के रिकमेंड से म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की तरफ से उसका पेमेंट किया जाता है। मैं इन तमाम कामों के सिलसिले में म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का, MLA साहब का और MP मैडम साहबा का, जो इस वक्त MLC मैडम हैं, उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ तमाम ईदगाह कमेटी के कारकुनान और ज़िम्मेदारान की तरफ से। निज़ामाबाद कलेक्टर नारायण रेड्डी ने सेल कॉन्फ्रेंस के तहत मुख्तलिफ महकमे जात से ताल्लुक़ रखने वाले जिम्मेदार ओहदेदारान से इजलास का इनेकाद अमल में लाया। निज़ामाबाद कलेक्टर नारायण रेड्डी ने आज सेल कॉन्फ्रेंस के तहत 2 महकमे जात से ताल्लुक़ रखने वाले AEC तबादले ख्याल करते हुए कहा कि मजलिस बल्दिया के अहाते में वाक़े तमाम रोड के अतराफ व अकनाफ एक कतार से पौधे लगाने के लिए जगह की निशानदही करने के लिए हिदायत जारी करते हुए इससे ताल्लुक़ रखने वाले मुकम्मल तरीन तफसीलात को MPDO मौज़ा के सेक्रेटरियों के तौर से रिपोर्ट मुरतब करके दीगर महकमा जात के AE अहाते में वाक़े तमाम रोड का दौरा करते हुए इससे मुतालिक रिपोर्ट मुरतब करने का इज़हार। उन्होंने कहा कि हर इदारे में ऐसे फल जो मुआशरे के फलाह व बहबूद के लिए ज़रूरी फलों और पौधों को ज्यादा तरजीह देने के लिए कहते हुए कहा कि देहात में देही तरक्की के लिए तजवीज़ करदा कोई भी काम ज़ेर इल्तिवा ना रखते हुए फिलफूर मुकम्मल करने के लिए जिम्मेदार ओहदेदारान को अहकामात जारी किया। इस प्रोग्राम में एडिशनल कलेक्टर चित्रा मिश्रा AE व दीगर ने शिरकत। कोरोना वबा के मद्देनजर नमाज ईद की अदायगी के लिए ईदगाह कमेटी की जानिब से अवामुन्नास को चंद मुफीद हिदायतें जारी। रहमतुल्लाहि बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाह ये प्रेस नोट आप लोगों के लिए, तमाम मुसलमानान निज़ामाबाद के लिए ईदगाह कमेटी की जानिब से है। आप तमाम अहबाब जो ईदगाहों को तशरीफ़ ला रहे हैं कल नमाज के लिए, उनको इतला दी जाती है कि ईदगाह ख़दीम बोधन रोड पर इंशाअल्लाह ठीक 7:30 बजे नमाज ईद उल अज़हा अदा की जाएगी और ईदगाह जदीद क़िला अमान नगर वाक़ क़िला अमान नगर में इंशाअल्लाह ठीक 8 बजे ईद उल अज़हा की नमाज अदा की जाएगी। आप तमाम अहबाब से एहतियात की दरख्वास्त की जाती है। तमाम आने वाले अहबाब अपने घरों से वज़ू करके अपनी जानिमाज़ लेके तशरीफ़ लाएँ और एहतियात इस चीज़ की करें कि आप लोग मास्क पहन कर आएँ, आप लोग डिस्टेंस मेंटेन करें। इस वक्त ईदगाह के अंदर शहर के तमाम लोग आते हैं, जिसमें किसी की अगर एक आध आदमी की तबीयत ख़राब हो तो दूसरे आदमी को इन्फेक्शन होने का डर होता है। इसलिए दूर रहें, एक दूसरे से डिस्टेंस मेंटेन करें, मास्क लगाएं, मुसाफा ना करें, मानेखा यानी गले ना मिलें और पार्किंग के लिए क़िबले वो ग्राउंड में पार्किंग की जो है ना गुंजाइश है, अपने 4 व्हीलर्स वहाँ पार्क करें। 2 व्हीलर्स के लिए ईदगाह जदीद के अंदर गुंजाइश है और ईदगाह ख़दीम में तमाम मुसल्लियों से दरख्वास्त की जाती है कि ख़बरस्तान के अंदर साइकिल मोटर ना लेके जाएं, चूँकि ईदगाह ख़दीम में ख़बरस्तान के अंदर रोडों पर भी नमाजियाँ नमाज़ पढ़ते हैं तो उन लोगों को तकलीफ़ होंगी। और पूरी एहतियात करें। वापस निकलते सो वक्त पहले पैदल लोगों को जाने की इजाज़त दी जाए, उसके बाद 2 व्हीलर वाले निकले और इसके बाद 4 व्हीलर्स वाले निकले। वापस निकलते इस वक्त भी भीड़ मत होने दीजिए, एक दूसरे से डिस्टेंस मेंटेन करते हुए वापस निकले। आपके 10-15 मिनट लगेंगे, लेकिन जो डिसीज़ है, जो वबा है, वो फैलने का ख़तरा कम होगा इंशाअल्लाह। कुर्बानी के अय्याम में सफाई का एहतमाम कीजिए, बीमारियों से खुद और दूसरों को बचाइए। इस्लामी निज़ाम ज़िंदगी में सफाई सुथराई को अहम मुकाम हासिल है। चूँकि चंद दिनों से कोरोना कोविड पॉजिटिव केसेस में इजाफा हुआ है, लिहाजा इस बीमारी से हिफाजत के लिए ज़रूरी है कि हम कुर्बानी के अय्याम में अपने घरों, अपनी गली कोचों और मोहल्लों में सफाई सुथराई का खुसूसी लिहाज रखें। सड़कों पर कुर्बानी का जानवर ज़ुबाह ना करें। कुर्बानी के बाद जानवर का फुजला, गोबर वगैरह किसी थैले में जमा करके बल्दिया की गाड़ी में डाल दें। एक तो इससे बदबू नहीं फैलेगी, मच्छर और जरासीम पैदा नहीं होंगे।
اور بلدیہ والوں کو بھی سہولت ہو جائے گی۔ جانور کا فضلہ، گوبر وغیرہ کھلا باہر نہ پھینکیں ورنہ مختلف بیماریاں پھیل سکتی ہیں۔ عید الاضحیٰ کی نماز اپنے محلے کی مسجد میں ادا کریں۔ نماز کے لیے آتے جاتے وقت ماسک ضرور پہنیں، سوشل ڈسٹینس برقرار رکھیں، مسافہ اور معانقہ سے پرہیز کریں، دوست احباب اور رشتہ داروں سے فاصلہ برقرار رکھتے ہوئے مبارکبادی دیں۔ گوشت کی تقسیم میں بھی احتیاط سے کام لیں۔ کورونا کی وبا سے حفاظت کے لیے طبی ماہرین اور حکومت کی طرف سے جو ہدایات اور مشورے دیے جا رہے ہیں، ان احتیاطی تدابیر کو اختیار کریں۔ اسی لیے یہ ہے کہ احتیاط اور پرہیز علاج سے بہتر ہے۔ نیز پولیس، بلدیہ اور صحت کے عہدیداروں سے مکمل تعاون کریں۔ سی ایم KCR کے احکامات کے مطابق ریاستی وزیر پرشانت ریڈی و دیگر عہدیداران کے ہمراہ حسین ساگر کے ساحل پر زیر تعمیر تلنگانہ شہدا کی یادگار علامت کا لیا جائزہ۔ وزیر اعلیٰ KCR کے احکامات کے مطابق ریاستی وزیر پرشانت ریڈی نے دیگر عہدیداران کے ہمراہ حسین ساگر کے ساحل پر زیر تعمیر تلنگانہ شہدا کی یادگار علامت کا جائزہ لے کر تمام تعمیراتی سائٹ کا معائنہ کرتے ہوئے ذمہ دار عہدیداران کو مشورہ دے کر تعمیری کاموں میں تیزی لاتے ہوئے وقت مقررہ میعاد تک مکمل کرنے کے لیے ورک ایجنسی و عہدیداران کو احکامات جاری کرتے ہوئے بتایا کہ وزیر اعلیٰ KCR کی ہدایت کے مطابق تلنگانہ شہدا کی یادگار قائم رکھنے کے مقصد کے تحت حسین ساگر کے ساحل پر شہدا کی یادگار علامت تعمیر کرتے ہوئے ان کی جانب سے دی گئی قربانی کے جذبے کو یاد رکھنے کے لیے شاندار پیمانے پر قیام عمل میں لانے کا اظہار کیا۔ بعد ازاں انہوں نے جدید کلکٹریٹ کی تعمیری کاموں کا معائنہ کرتے ہوئے بلیک وائس پر مبنی کاموں کے متعلق آگاہی حاصل کرنے کے علاوہ تعمیراتی سائٹ کا جائزہ لے کر تعمیری کاموں کو فی الفور مکمل کرنے کے لیے ورک ایجنسی R&B محکمے عہدیداران کو احکامات جاری کیے۔ اس موقع پر ان کے ساتھ R&B ENC SE لنگا ریڈی، ستیہ نارائنا، ششیدر و دیگر عہدیداران نے شرکت۔ نوی پیٹ منڈل فتح نگر گرام پنچایت کے احاطے میں واقع رینج المنڈل کے اقامتی اسکول میں حکومت کی جانب سے فراہم کردہ درسی کتابوں کو طالبات میں فراہمی عمل میں لائی گئی۔ نوی پیٹ منڈل فتح نگر گرام پنچایت کے احاطے میں واقع رینج المنڈل کے اقلیتی اقامتی اسکول میں پرنسپل ارچی انجم و ضلع ویجیلنس عہدیدار احمد ضیاء، مائنورٹی منڈل قائد طاہر بن جعفر نے تلنگانہ حکومت کی جانب سے فراہم کردہ درسی کتابوں کو طالبات میں تقسیم عمل میں لائی گئی۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ ٹیمریز ادارے حکومت تلنگانہ کا ایک شاندار کارنامہ ہے، جہاں پر طلباء کو ہر طرح کی سہولت مہیا ہے اور ماہر اساتذہ کی نگرانی میں طالبات کو بہترین تعلیم فراہم کی جا رہی ہے اور کورونا وبا کے باعث آن لائن ترقیات تعلیم جاری رہنے کا انکشاف کیا۔ سعودی عرب کی 25 جولائی سے عمرے کی اجازت۔ سعودی عرب کے نائب وزیر برائے حج کی جانب سے اعلان کیا گیا ہے کہ حج کے بعد 25 جولائی سے عمرے کی اجازت دے دی جائے گی۔ نائب وزیر حج کے اعلان کے مطابق یومیہ 20,000 عمرہ زائرین کو اجازت نامے جاری کیے جائیں گے۔ عمرہ زائرین کی تعداد میں بتدریج اضافہ کیا جائے گا۔ دوسری جانب سعودی عرب میں نماز کے اوقات میں بھی دکانیں اور کاروبار جاری رکھنے کی اجازت دے دی گئی۔ سعودی ایوان صنعت و تجارت کا کہنا ہے کہ کورونا احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد کرتے ہوئے شہریوں کو انتظار سے بچانے کے لیے دکانیں کھلی رکھی۔ تلنگانہ میں گزشتہ 5 سال کے دوران 1300 خانگی اسکولز بند، اندرون 2 سال حیدرآباد میں 300 اسکولز بند، خانگی ٹیچرز کی زندگی اجرن۔ تلنگانہ میں خانگی اسکول بند ہونے لگے ہیں اور گزشتہ 2 برسوں کے دوران صرف شہر حیدرآباد میں 300 سے زائد خانگی اسکولوں کو بند کر دیا گیا ہے، کیونکہ بیشتر خانگی اسکول انتظامیہ کورونا وائرس لاک ڈاؤن اور تعلیمی اداروں کو بند رکھے جانے اور آن لائن کلاسز کا سلسلہ جاری ہونے کی وجہ سے پیدا شدہ صورتحال کو برداشت کرنے کے موقف میں نہیں ہے۔ دونوں شہروں حیدرآباد و سکندرآباد میں خانگی اسکول انتظامیہ کی شکایت ہے کہ بیشتر اولیاء طلبہ اور سرپرستوں کی جانب سے آن لائن کلاسز کی فیس ادا نہیں کی جا رہی اور اسکول انتظامیہ کورونا وائرس کے سبب ہونے والی مشکلات کو محسوس کرتے ہوئے فیس میں کمی کرنے کے اقدامات بھی کر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی اولیاء طلبہ اور سرپرستوں کی جانب سے فیس ادا نہ کیے جانے کے سبب اسکولوں میں تعلیم کا سلسلہ جاری رکھنا ان کے لیے دشوار کن ہوتا جا رہا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ ریاست تلنگانہ
تلنگانہ میں گزشتہ 5 برسوں کے دوران 1300 سے زائد اسکول بند کیے گئے ہیں، لیکن ان میں بڑی تعداد گزشتہ 2 سال کے دوران بند کیے جانے والے اسکولوں کی ہے۔ شہر حیدرآباد میں موجود 300 سے زائد اسکول جو بند کیے جا چکے ہیں، ان میں اکثر ایسے اسکول ہیں جو کرائے کی عمارتوں میں چلائے جاتے تھے اور فیس کی عدم وصولی کے سبب ان اسکولوں کے انتظامیہ کو کرائے کی ادائیگی بھی مشکل ہو چکی ہے، اسی لیے وہ اسکول بند کرنے کا فیصلہ کر چکی ہے۔ خانگی اسکولوں کے بند کیے جانے کے فیصلے کے سبب اساتذہ وہ ان اسکولوں میں ملازمت کیا کرتے تھے وہ بے روزگار ہونے لگے ہیں اور وہ ایسی مصروفیات اختیار کر رہے ہیں جو ان کے پیشے تدریس کے شایہ نشاں نہیں ہے، لیکن اپنی گزر بسر کے لیے انہیں ایسے کام کرنے پڑ رہے ہیں۔ پرانے شہر کے علاقے وٹے پلی میں ایک خاتون ٹیچر جو کورونا وائرس سے قبل اپنے بچوں کی پرورش کے لیے دنیا کے مقدس ترین پیشے سے وابستہ تھی، اب وہ ٹھیلا بنڈی لگاتے ہوئے موٹر میکینک کی جانب سے گاڑیوں کی مرمت کے لیے استعمال کی جانے والی اشیاء فروخت کرنے پر مجبور ہو چکی ہے۔ اسی طرح اسکول انتظامیہ جو کہ درس و تدریس کا فریضہ انجام دیا کرتے تھے، وہ چائے کی ہوٹل کھولنے پر مجبور ہو چکے ہیں کیونکہ ان کی ذرائع آمدنی بری طرح سے متاثر ہو چکی ہے اور وہ کوئی اور کاروبار تلاش کر رہے ہیں تاکہ وہ اپنی اور اپنے اہل خانہ کی گزر بسر کو یقینی بنا سکے۔ اسی طرح پرانے شہر کے ایک اسکول میں 13 سال سے خدمات انجام دینے والے ایک استاد نے اسکول بند ہونے کے سبب زومیٹو پر فوڈ ڈیلیوری کا کام کرنا شروع کر دیا ہے، جو کہ اساتذہ اور خانگی اسکولوں کی صورتحال کو پیش کرنے کے لیے کافی ہے۔ 2017 TRT کے اہل امیدواروں کی وزیر تعلیم سبیتا اندرا ریڈی سے ملاقات۔ 535 مطلوبہ جائیدادوں کو 2017 TRT کے اہل امیدواروں سے میرٹ کی اساس پر بھرتی کرنے کا مطالبہ۔ وزیر تعلیم محترمہ سبیتا اندرا ریڈی صاحبہ کی قیام گاہ پر TRT 2017 کی اہل امیدواروں نے ان سے ملاقات کرتے ہوئے اس بات کا مطالبہ کیا کہ 2001 TRT کی 535 مخلوعہ جائیدادوں 2017 TRT کی اہل امیدواروں سے بھرتی کیا جائے۔ قابل غور بات یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ KCR کے پاس 2017 TRT کی فائل موجود ہے، مگر اس پر بھرتی کرنے کے احکامات جاری کرنے میں حکومت عدم دلچسپی کا مظاہرہ کر رہی ہے۔ 3 سال سے زائد وقفہ گزر چکا ہے مگر ابھی تک حکومت 2017 TRT اردو میڈیم کی 535 مخلوعہ جائیدادوں کو بھرتی کرنے میں توجہ نہیں دے رہی ہے۔ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے حکومت کی ہر نمائندے کو توجہ دلانے بغیر مگر تعینات وہ جھوٹے وعدے ہی ہمدردی کے طور پر ملے اور اردو کی ترقی اور اردو سے روزگار کے موقع دینے کی حکومت ہر طرف وعدے تو کرتی ہے مگر اس بات پر حکومت کبھی سنجیدہ نظر نہیں آئی۔ ایسے موقع پر اردو میڈیم اسکول کیسے بہتر مظاہرہ کرے اور کیسے اردو میڈیم مدارس کی بقا ممکن ہے۔ ہر 5 سال میں اساتذہ کے تقررات کا اعلامیہ جاری کیا جاتا ہے مگر اردو میڈیم کے لیے انتہائی کم آنکڑے بتاتے ہوئے اور ان میں بھی 60% جائیدادوں روسٹر سسٹم کا شکار ہو جاتی ہے اور اس تقررات نہیں ہوتے اور یہی صورتحال TRT 2017 کی جائیدادوں کی ہے۔ جملہ 900 مخلوعہ جائیدادوں نشاندہی کی گئی مگر صرف 365 جائیدادوں پر ہی بھرتی کی گئی، ماباقی 535 جائیدادیں خالی ہے اور ان جائیدادوں پر 2017 TRT کے امیدواروں سے بھرتی کرنے کا مطالبہ گزشتہ 3 سالوں سے کیا جا رہا ہے مگر حکومت کا رویہ انتہائی مایوس کن ہے۔ اردو سے وابستہ نامی گرامی تنظیمیں آگے آئیں ورنہ اردو کی بقا ممکن نہیں۔ سال 2006 سے 2017 تک اردو کی جائیدادوں کو اس طرح روسٹر کے تحت روکا جا رہا ہے۔ عیدگاہ بھینسہ میں نماز عید الاضحیٰ صبح 8:30 بجے ادا کی جائے گی۔ صدر عیدگاہ کمیٹی فیض اللہ خان کی صدارت علماء و اراکین عیدگاہ کمیٹی کا ایک مشاورتی اجلاس۔ صدر عیدگاہ کمیٹی فیض اللہ خان کی زیر صدارت علماء و اراکین عیدگاہ کمیٹی کا ایک مشاورتی اجلاس مسجد عثمان میں منعقد کیا گیا۔ اجلاس میں مفتی عبدالغنی، مولانا شاہد غفران قاسمی، حافظ عبداللطیف، منیر الدین امام عیدگاہ، ادریس بیگ کونسلر، میر اعجاز علی، میر نواب علی نے شرکت کی۔ بات ازاں تمام شرکاء اجلاس کی متفق رائے سے
عیدگاہ پر عید کی نماز صبح 8:30 بجے ادا کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ اس موقع پر صدر عیدگاہ کمیٹی فیض اللہ خان نے عامت المسلمین و مسلیان بھینسا سے قبل از وقت عیدگاہ پہنچنے کی خواہش کی۔ اگست میں انٹر فرسٹ ایئر کے امتحانات کی تیاریاں عروج پر۔ عہدیداروں نے انٹر سال اول کے امتحانات اگست میں منعقد کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ کورونا کی دوسری لہر کے بعد حکومت نے انٹر فرسٹ ایئر اور سیکنڈ ایئر امتحانات کو منسوخ کر کے فیس ادا کر چکے تمام طلبہ کو کامیاب بنایا تھا۔ فرسٹ ایئر میں طلبہ نے جو مارکس حاصل کیے تھے سیکنڈ ایئر میں انہیں وہی مارکس دیے تھے۔ تاہم فرسٹ ایئر کے طلبہ سے کہا گیا تھا کہ اگر وہ مارکس سے مطمئن نہیں ہے تو حالات ٹھیک ہونے پر دوبارہ امتحانات کا انعقاد کیا جائے گا جس سے وہ استفادہ کر سکتے ہیں۔ سال اول میں پاس طلبہ کے لیے مسئلہ پیدا ہو گیا ہے۔ اگر آئندہ تعلیمی سال کورونا شدت اختیار کرنے پر اگر امتحان منسوخ ہوتے ہیں تو انہیں مارکس کس طرح دیے جائیں گے، اس کا جائزہ لینے کے بعد فرسٹ ایئر امتحانات منعقد کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ پرچہ سوالات کو آسان بنانے کا فیصلہ کیا گیا۔ ماضی کی طرح پرچہ سوالات نہیں رہیں گے۔ یہی نہیں، امتحانات کے اوقات کو 3 گھنٹوں سے گھٹا کر 1.5 گھنٹہ 90 منٹ کرنے کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ تلنگانہ میں کووڈ کیسز میں اضافہ، دوسری لہر اکتوبر تک رہے گی۔ کووڈ-19 کی دوسری لہر ابھی تک ختم نہیں ہوئی کیونکہ اس کے لیے شریک دواخانہ ہونے والے مریضوں کی تعداد میں پھر ایک مرتبہ اضافہ ہو رہا ہے۔ ذرائع کے مطابق کووڈ-19 کیسز کے دواخانے میں شریک ہونے کے واقعات میں اچانک اضافہ ہوا ہے۔ گزشتہ 2 ہفتوں میں بمشکل 1 یا 2 مریض شریک دواخانہ ہوا کرتے تھے، لیکن جمعرات کو اس میں کافی اضافہ ہوا اور مریض زیادہ تعداد میں شریک دواخانہ ہوئے۔ محکمہ صحت کے ایک عہدیدار نے کیسز میں اضافے کا اعتراف کرتے ہوئے کہا کہ دوسری لہر ابھی ختم نہیں ہوئی ہے، ہم اب بھی ہدف بننے والے اور غیر محفوظ ہے۔ یہ اضافہ تیسری لہر کا اشارہ نہیں ہے بلکہ ان لاک کے بعد حرکت میں اضافے کے باعث کیسز میں اضافہ متوقع تھا۔ اس عہدیدار نے کہا کہ دوسری لہر اکتوبر تک برقرار رہے گی۔ کیسز میں اضافے سے ہنوز کوئی نیا ویرینٹ نہیں ظاہر ہوا، لیکن زیادہ تر ڈیلٹا کیسز کے یہ کیسز ریونج ٹریول اور لوگوں کی جانب سے کووڈ سے متعلق اصول و قواعد پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے نازک حالات کے مریضوں میں صحتیاب بہت سست ہو گئی ہیں۔ آئی سی یو اور آکسیجن بیڈز کی تعداد وہی برقرار ہے۔ فی الوقت 1377 آئی سی یو بیڈز اور 1745 آکسیجن بیڈز پر مریض ہے۔ نظام آباد کلکٹر نارائن رن جکران پلی منڈل کے مقام پر ہریتارم پروگرام کے تحت لگائے گئے پودوں کا لیا جائزہ۔ ضلع نظام آباد کلکٹر نارائن رن نے جکران پلی منڈل کے قومی شاہراہوں پر ہریتارم پروگرام کے تحت روڈ کی طرف لگائے گئے پودوں کا جائزہ لیتے ہوئے کہا کہ آنے والی نسلوں کے لیے قدرتی وسائل پرکشش ماحول کی فراہمی کے مقصد کے تحت وزیر اعلیٰ KCR کی جانب سے روبی عمل میں لائے گئے ہریتارم پروگرام کو کامیابی کے ساتھ مکمل کرتے ہوئے جنگلات میں اضافہ کرنے کا اظہار کیا۔ بعد ازاں انہوں نے ارگل موضع کے سرپنچ و خصوصی عہدیداران سے تبادلہ خیال کرتے ہوئے بتایا کہ ماحول کو سرسبز و شاداب بنانے کے لیے زیادہ سے زیادہ شجرکاری انجام دیتے ہوئے ماحول کو خوشگوار بنانے کا انکشاف کیا۔ اس موقع پر ان کے ساتھ منڈل کے خصوصی عہدیدار گووند، مقامی سرپنچ پدما راجندر، پنچایت سیکرٹری راجیشور رویندر و دیگر نے شرکت۔ 23 جولائی کو نظام آباد میں بچوں کی عدالت کا قیام۔ تلنگانہ اسٹیٹ کمیشن فار پروٹیکشن آف چائلڈ رائٹس TSCPCR حیدرآباد کے زیر اہتمام بتاریخ 23 جولائی صبح 10:30 بجے تا 4 بجے شام کھلے عام بچوں کی عدالت کا پرگتی بھون کانفرنس ہال نظام آباد میں قیام عمل میں لایا جا رہا ہے۔ اس عدالت میں بچوں کے حقوق کے تحفظ ایکٹ 2015 کے تحت بچوں پر حقوق کی تلفی، ظلم و زیادتی اور تشدد کے پیش آنے واقعات پر قانونی کارروائی کرنے کے ضمن میں فیصلے کیے جائیں گے۔ اس اوپن چائلڈ کورٹ مختلف سرکاری محکموں PD DRDA، پنچایت راج، ریونیو، لیبر، DO DIO، WCD اینڈ SC، DMHO، پولیس اور دیگر تمام ڈیولپمنٹ سے شرکت کی خواہش کی گئی۔ موہدہ منڈل کے مقام پر واقع TRS پارٹی دفتر میں عوامی نمائندوں کے ہاتھوں استفادہ کنندگان میں CMRF چیکس کی تقسیم عمل میں لائی گئی۔ موہدہ منڈل کے مقام پر TRS پارٹی صدر کلیرا ایلیہ کی زیر نگرانی میں TRS پارٹی دفتر میں چیف منسٹر ریلیف فنڈ سے منظور شدہ CMRF چیکس کی عوامی نمائندوں کے ہاتھوں استفادہ کنندگان میں تقسیم عمل میں لائی گئی۔ اس موقع پر موہدہ منڈل MPP
शिवलिंगो श्रीनिवास ZPTC बदम रवि वाइस MVP श्रीनिवास मंडल कोऑप्शन मेंबर इम्तियाज मंडल मौजा के रैतु सामान्य समिति सदर प्रसाद देवन्ना मौजूद थे। इस प्रोग्राम को मद्देनजर रखते हुए दीगर अवामी नुमाइंदों ने बताया कि तेलंगाना हुकूमत के ज़ेर इख्तियार में रियासती वज़ीर आला KCR की क़यादत व वज़ीर प्रशांत रेड्डी की कामयाब नुमाइंदगी के बाइस मंडल के तमाम मौज़ात से ताल्लुक़ रखने वाले 24 मुस्तहिक़ीन में 10,29,000 चेक्स की तक़सीम अमल में लाने का इंकशाफ किया। इस प्रोग्राम में MPDC श्रीनिवास, अजहर, सरपंच राजेश्वर, मईपाल व दीगर ने शिरकत की। चिन्नापुर के हाथे में कयाम अमल में लाए जाने वाले अरन या अर्बन पार्क के कामों को फिलफूर मुकम्मल करने के लिए कलेक्टर नारायण रेड्डी ने जंगलाती अहदेदारान को हिदायत जारी की। निजामाबाद कलेक्टर नारायण रेड्डी ने आज दौरा करते हुए हुकूमत की जानिब से शुरू करदा हरितारन प्रोग्राम के तहत माधव नगर, धर्मराम, नड़पल्ली, डिशपल्ली और अरनिया अर्बन पार्क में लगाए गए पौधों का जायजा लेते हुए मागनूर मंडल चिन्नापुर के हाथे में 415 एकड़ पर मुबनी जंगलाती इलाकों व अर्बन पार्क में मुनाकिद होने वाले कामों का करीब रहकर मुआयना करने पर इस मौके पर जिला जंगलाती अहदेदार सुनील ने कलेक्टर को तफसीलात बताते हुए कहा कि अवाम को तफरी फराहम करने का कयाम अमल में लाते हुए अवाम के लिए साइकिलिंग, वॉकिंग ट्रैक व दीगर सहूलियात फराहम करने का इज़हार किया, जिस पर कलेक्टर ने अरनिया अर्बन पार्क पर खुसूसी दिलचस्पी के तहत फिलफूर मुकम्मल करने की ख्वाहिश। इस मौके पर इनके साथ जिला जंगलाती अहदेदार सुनील, DRDO चंद्र नायक, FRO गणेश, MPD सुरेंदर, लक्ष्मण, तहसीलदार व दीगर ने शिरकत की। कोटगिर मंडल के मुकाम पर वाक़ई मारो दफ्तर में TRS पार्टी कायद के हाथों इस्तीफादा कुनिंदगान में CMRF चेक्स की तकसीम के अलावा TRS पुलिस साजी हासिल करदा फर्द की हादसाती मौत पर 2 लाख रुपए का चेक फर्द खानदान को किया गया हवाले। कोटगिर मंडल में TRS पार्टी कायद पौजाराम सुरेंद्र रेड्डी ने इमारत दफ्तर में चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड से मंजूर शुदा CMRF चेक्स की इस्तीफादा कुनिंदगान में तकसीम अमल में लाने के अलावा TRS पुलिस साजी हासिल करने वाले फर्द का हाल ही में अचानक हादसाती मौत वाक़ई होने की बिना पर TRS पार्टी बीमा के तहत 2 लाख रुपए का चेक इनके फर्द खानदान को हवाले किया। इस मौके पर इन्होंने इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि TRS हुकूमत के दौर इख्तियार में तमाम तबक़ात से ताल्लुक़ रखने वाले अवाम को मुख्तलिफ तरक्याती फ्लाई स्कीमात के तहत फवायद पहुँचाने का सहरा CM KCR के सर जाने का इंकशाफ किया। इस प्रोग्राम में ZPTC शंकर पटेल, सरपंच लक्ष्मण, जिला कोऑप्शन मेंबर सिराजुद्दीन, AMC चेयरमैन गंगाधर, मंडल पार्टी सदर एजाज खान व दीगर। निजामाबाद रूरल रुकन असम्बली बाजूड़ी गोवर्धन की शरक हयात के सालिह इर्तिहाल पर BSP के रियासती कायद ने इनकी रहशगाह में मुलाकात करके दिया पुरसा। निजामाबाद रूरल रुकन असम्बली बाजूड़ी गोवर्धन की शरक हाल शबरानी के अचानक इंतकाल होने के बायस BSP रियासती कायदीन मुत्तला सुनील कुमार ने शहर के महालक्ष्मी नगर में वाक़ई इनके रहशगाह में मुलाकात करते हुए पुरसा देते हुए इज़हार ताज़ियत पेश की। इख्तिताम से कबल नजर डालती हैं आज की अहम सुर्खियों पर। रियासती वज़ीर प्रशांत रेड्डी ने हुसैन सागर की साहिल पर ज़ेर तामीर तेलंगाना शहीदान की यादगार अलामत का जायजा लेते हुए जदीद कलेक्ट्रेट पर मुबनी तामीरी कामों का मुआयना करके जिम्मेदार अहदेदारान को तेजी के साथ मुकम्मल करने के लिए अहकामात जारी किए। चिन्नापुर में अरनिया अर्बन पार्क के मुकम्मल होने पर अवाम को बेहतर तफरी का माहौल फ्राहम होने का जिला कलेक्टर नारायण रेड्डी ने किया इंकशाफ और दीगर मौज़ात का दौरा करके की शजरकारी। ईद उल अजहा के मद्देनजर शहर की ईदगाहें नमाज के लिए तैयार। कोविड के उसूल ज़वाबित के मद्देनजर की जाएगी नमाज अदा। आज के लिए फिलहाल इतना ही। इंशाल्लाह मजीद खबरों के साथ हम फिर मिलेंगे। दी इजाजत, अल्लाह हाफिज।